बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, ये आपका अपना चैनल है और आपके जो भी मामलात होते हैं, मुआशी, समाजी, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, उनसे रिलेटेड अगर आप अपने बारे में जानना चाहें, जायचा बनवाना चाहें, तो ये नंबर जो है स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, एक ये नंबर स्क्रीन पे मेन चल रहा है और एक ये नंबर ऊपर जो है, ये दोनों नंबर्स हैं। आप इन नंबर्स पे कॉल करके जायचे के लिए या जो भी आपकी कंसल्टेशन है उससे रिलेटेड मैटर्स के लिए आप अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं और फिर आप मुझसे जो भी है मामला वो बात कर सकते हैं। और एक नॉमिनल सी जो फ़ी है कंसल्टेशन की वो आप पे करते हैं और फिर आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक हो जाती है कंसल्टेशन सेशन के लिए। इसके अलावा रंग, रोशनी, खुशबू और सबसे ऊपर जो कुरान पाक है उससे रिलेटेड जो इलाज है वो भी आपके लिए तश्कील दिया जाता है, आपके जो भी मामलात हैं उनके लिए। ये ध्यान में रखिएगा कि तावीज़ धागे वाला जो काम है वो नहीं है। कई बहन भाई मुझे फ़ोन करते हैं और वो पूछते हैं कि जी फ़लाँ काम के लिए तावीज़ दे दें या इसके लिए कुछ इस तरह का, तो ये सिलसिला नहीं है। ये बिल्कुल एक डिफरेंट अप्रोच है, रंग, रोशनी और खुशबू और कुरान पाक जो है उसके साथ। बाकी जो चीज़ें हैं मैं मतलब उनको मैं तो ना पसंद करता हूँ और ना मानता हूँ। बाकी ये अप्रोच जो है, कुरानिक अप्रोच जो है, ये बिल्कुल एक ऑथेंटिक अप्रोच है और आपको भी चाहिए कि अपने मामलात जो हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ थ्रू नमाज, इबादत, ज़िक्र अज़कार और कुरान पाक के ज़रिए जो है वो जोड़ें। और बाकी ये जो चीज़ें हैं, रंग, रोशनी, खुशबू, ये भी अल्लाह ताला की नेमतों में से हैं और इनसे भी इलाज जो हैं वो होते हैं। इसके अलावा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप जो है वीडियो को लाइक कर लीजिए। और अगर आप चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और वीडियो देखी आपने, आपको पसंद आई, तो फिर काइंडली चैनल को आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर टच कीजिए ताकि जो भी अपडेट्स हैं वो आप तक टाइमली पहुंचती रहें। जी व्यूअर्स, अगले वीडियो की तरफ बढ़ते हैं जो जेमिनी के बारे में है। तीसरा हमारा बुर्ज है और जेमिनी जो है इसको उर्दू, अरबी, फ़ारसी में जोज़ा कहा जाता है और ये एक क्या कहना चाहिए, एयर एलिमेंट वाला बुर्ज है। बादी इसको कहा जाएगा, बादी बुर्ज है और इसका अरसा जो है वो 22 मई से 21 जून तक का कंसिडर किया जाता है। मतलब ये है कि जो अफराद, ख़वातीन हज़रात, जो भी जेंडर है इस अरसे में पैदा हुए हैं उनका ताल्लुक जो है बुर्ज जोज़ा के साथ है। जोज़ा का हाकिम सैयारा जो है वो अतारद है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं मरकरी। और जो हरूफ इससे मंसूब हैं जिससे नाम रखने चाहिए वो नुक्ते वाली काफ, 2 नुक्तों वाली काफ और काफ, सादा जो डंडे वाली काफ होती है, उससे बच्चों या बच्चियों के नाम आप रखें। नामों का असर जो है वो यकीन रखें इस बात का कि बहुत ज़्यादा डीप इम्पैक्ट रखता है पर्सनालिटी के ऊपर, आपके डे टू डे जो मामला हैं उनके ऊपर भी। और जो दिन इससे मंसूब है वो बुध का दिन है। दिन सारे बेहतरीन है मेरे प्यारे रब ने जो बनाए हैं, मगर एस्ट्रोलॉजी के अंदर एक ख़ास तरतीब, एक ख़ास मंसूब किया जाता है दिनों को सैयारों के साथ। लकी नंबर जो है वो 5 है आपका और आप येलो कलर पहन सकते हैं, डार्क येलो भी पहन सकते हैं, लाइट येलो भी पहन सकते हैं, मल्टी कलर्स जो हैं वो भी पहन सकते हैं। क्योंकि अगर आप ये कलर्स की स्कीम को फॉलो करेंगे जेमिनी वाले, तो आपकी शख्सियत के ऊपर बड़े गहरे खुशगवार असरात जो हैं वो मुरतब हो सकते हैं। और जो पत्थर होते हैं, जेम स्टोन्स जिनको कहा जाता है, उस पे अगर आप ये यकीन रख के पहनते हैं कि वो आपकी तकदीर को तब्दील करेंगे तो आप शिर्क करेंगे। अगर दवा के तौर पे इस्तेमाल करेंगे कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो ये बतौर दवा आपकी बहुत सारी ज़हनी, जिस्मानी, नफ्सियाती चीज़ों को अल्लाह के हुक्म से ठीक करेंगे, तो हाँ फिर ठीक है। आप अकीक पहन सकते हैं सब्ज़ रंग का, उसके बाद ज़मरुद पहन सकते हैं और फ़िरोज़ा जो है वो ख़ास तौर पे जो रूहानी मसाइल के शिकार लोग हैं ना, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित होता है अल्लाह की मेहरबानी से।
اچھا، اب ہم بڑھتے ہیں آپ کی اس ہفتے کی کیلکولیشن کی طرف. اچھا جی، اب جو لوگ کاروباری افراد ہیں نا، ان کو انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے آسانی تو ملے گی اللہ کے حکم سے، مگر یہ ہے کہ آپ کو سٹرگل جو ہے وہ کرنی پڑے گی. تو پراپر طریقے سے آپ کے بزنس آئیڈیا کو فائنینشل سپورٹ ملے گی. آپ نے اپنا آئیڈیا جب بھی پچ کرنا ہے کسی انویسٹر کے سامنے، اس ویک میں آپ کو موقع اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے، تو آپ نے آئیڈیا بڑے ویل پریپیئرڈ طریقے سے آپ پچ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی جو ہے وہ سنے گا اور آپ کو آپ کے بزنس پلان کے لیے ہیلپ ملے گی. اسی طرح سے جو لوگ ملازمت تلاش کر رہے ہیں اس ویک میں، اللہ تعالیٰ موقع آپ کو عطا فرمائے گا انشاءاللہ کہ آپ کے انٹرویوز کال کیے جائیں اور کال کیے جائیں گے انشاءاللہ. تو آپ نے انٹرویو جو ہے وہ ویل پریپیئرڈ ہو کے دینا ہے. جابس جو ہیں وہ پھر ملتی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اس ویک میں جابس ملتی ہوئی اللہ کی مہربانی سے نظر آتی ہیں. اچھا، قانونی معاملات کی طرف سے میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اگر آپ بزنس سے ریلیٹ کر رہے ہیں یا آپ جاب کر رہے ہیں، تو اب جاب کر رہے ہیں تو جو جاب ایگریمنٹ ہے اس کو دیکھ کے سائن کیجئے. بزنس میں بھی جو ایگریمنٹس کر رہے ہیں وہ دیکھ کے کریں. کوئی لین دین کے معاملات ہیں ان کو بھی دیکھ کے بار بار اس کو جو بھی پیپر ہے پہلے تو اس کو ڈاکومنٹ کریں، اس کو پیپر کی شکل میں، تحریری شکل میں لائیں. اور کیونکہ یہ حدیث بھی ہے اور یہ شرعی طریقہ بھی ہے، اس کو لے کے آئیں. اور دنیا میں بھی ایسے ہی ہے کہ جب اگریمنٹس ہوتے ہیں، اچھا تو آپ نے اس کو دیکھنا ہے اچھے طریقے سے، ٹرمز کنڈیشنز اچھے سے طے کر لیں. اور جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں پرانا، ان کو اس ویک کے اندر، یعنی پہلے سے جو کر رہے ہیں ان کو اس ویک کے اندر کچھ اچھی خبریں ایکسپیکٹ کرنی چاہیے ان کے بزنس سے ریلیٹڈ. اللہ تعالیٰ اچھی خبریں سنوائے گا آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ. باقی جو اسٹوڈنٹس ہیں جو پلان کر رہے ہیں اپنی ایجوکیشنل ٹرپس کا، اس ویک میں وہ پلاننگ بھی کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو ٹریول بھی کروائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ لانگ اوور ڈیو ٹریولنگ جن کی تھی ان کو یہ ہفتہ اللہ کی طرف سے دیا جا رہا ہے اس پہ عمل کرنے کے لیے. اچھا، گھریلو جو کام ہے ان کے اندر آپ نے کرنی ہے احتیاط. چاہے آپ خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں، جو بھی جینڈر ہے آپ کا، لڑکا ہے لڑکی ہے، گھریلو کام مثال کے طور پہ خواتین، ہماری ہاؤس وائفس کی میں بات کر لیتا ہوں. بجلی کی جو چیزیں آلات ہیں، واشنگ مشین ہے، بلینڈرز ہیں، یا جو بھی آپ کے مطلب ہاؤس ہولڈ کاموں کے اندر چیزیں، مشینز یوز ہو رہی ہیں، ان کا استعمال آپ نے دھیان سے کرنا ہے. کوئی بد احتیاطی جو ہے خدا نخواستہ وہ پرابلم کا شکار آپ کو کر سکتی ہے. اسی طرح جو جیمنائی کے اولڈ ایجڈ لوگ ہیں ان کو بھی دھیان یہ رکھنا چاہیے کہ جو سٹیپ کر رہے ہیں، چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اس کے اندر اس ویک میں ویسے بھی دھیان رکھنا چاہیے، مگر یہ ہے کہ اس ویک میں خاص احتیاط کی ضرورت ہے. ہاؤس وائفز کے لیے ایک چیز اور میں یہاں پہ کہوں گا کہ مہمان آتے ہوئے نظر آتے ہیں، خاطر توازو آپ ٹھیک کرتی ہوئی نظر آتی ہیں انشاءاللہ. اور باقی جو عزیز و اقارب ہیں ان سے رابطے ہوتے ہیں، مگر کوئی بہت زیادہ کیا کہنا چاہیے گہرے رابطے نہیں ہیں. بس ایسے ہیں کہ ان کے ساتھ اس ویک میں، جو پچھلے ویکس کے مقابلے میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو رابطہ جیسے کم تھا، اس ویک میں عزیز و اقارب کے ساتھ رابطے دوبارہ سے بحال ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. باقی اوور آل ویک جو ہے اٹس اے گڈ ویک فار یو جیمنائی. آپ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے ٹائم گزارنا. صدقات کے لیے میں یہی بات کرتا ہوں کہ جو مستحقین ہیں ان کو دیں، اپنے بہن بھائی ہیں، کزنز ہیں، رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، محلے دار ہیں، جو آپ کو لگے کہ ڈیزرونگ ہے اس کو دے دیں اناج کا صدقہ، اور اس کو بتا کے دیں کہ جناب یہ صدقہ ہے اور آپ یہ قبول فرمائیں. دیکھیں صدقہ ایسے دیں کہ اس کی عزت نفس جو ہے اس کو مجروح نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں صدقہ آپ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے، کسی پہ احسان نہیں کر رہے. اللہ رب العزت کے دیے ہوئے میں سے ہی آپ آگے تقسیم کرنے کی توفیق اس نے دی ہے تو کر رہے ہیں. تو صدقہ دیجیے، صدقہ رد بلا ہے. اب ہم آتے ہیں جناب علی، پڑھنا کیا ہے اس ویک میں وہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں. اس سے پہلے میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا جناب کہ اپنے جو ریلیشنز ہیں، اپنے جو تعلقات جو ہیں اپنے اللہ کے ساتھ، کریٹر کے ساتھ، اللہ رب العزت کے ساتھ بہترین ایسے بنائیں کہ اس کی مخلوق کے ساتھ جو ہے
وہ بہترین سلوک کرنے کی کوشش کریں، جو آپ اپنا بیسٹ دے سکیں اچھے سلوک کے لیے وہ کیجیے، اللہ بڑا راضی ہوتا ہے اس چیز سے۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنی جو عبادات ہیں، جو آپ کے دینی میٹرز ہیں، دینی پریکٹسز ہیں، ان کو آپ ٹھیک رکھیں، اور جو اپنے ذائچے کا نواں گھر ہے نا اس کو توانا بنائیں، اپنی جو بلیسنگز ہیں اللہ رب العزت کی اپنی طرف اٹریکٹ کریں۔ نماز پڑھیں، درود پاک جو ہے اس کی کثرت کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت ترین عمل ہے جو اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے ساتھ مل کے ہر وقت کرنے میں مصروف عمل ہے۔ آپ نے اس ویک میں یہ کرنا ہے کہ سورہ شمس جو ہے اس کی تلاوت فجر کی نماز کے بعد آپ نے کرنی ہے، اور آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اس کو نماز کے ساتھ ہی آپ جوڑ کے پڑھ لیں۔ اور جو لوگ مثال کے طور پہ کسی ایسی جگہ پہ رہ رہے ہیں، کسی ایسے ملک میں ہیں جہاں پہ نماز کے بعد ان کو نکلنا ہے کام کے لیے، اپنی گاڑی پہ ہیں، ڈرائیو کر رہے ہیں، جس طرح سے بھی، تو کوشش یہ کریں اگر گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں تو سورہ شمس اس کو لگا کر سن لیں، اگر پڑھ نہیں سکتے احسن ترین طریقہ ہے کہ پڑھ لیں۔ یا اگر گاڑی نہیں ڈرائیو کر رہے ہیں، آپ کسی اور کے ساتھ ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ پہ، تو پھر اپنی جو ہے اینڈرائڈ سب کے پاس ہے، سب کے پاس فونز میں یہ موجود ہے انٹرنیٹ پہ، سورہ شمس جو ہے وہ آپ سنیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے مالا مال ہو جائیں۔